बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ठीक है जी। अ, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सलामत लाज़मी 9th क्लास का बाब नंबर 3 का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ पर हम ज़िंदगी के मुतालिक पढ़ रहे थे। उसका एक बाब है, 3 चैप्टर हमने पढ़ लिए थे, बचपन और जवानी, सखावत और इज़हार, ज़ौक़ इबादत हमने पढ़ लिया था। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में सिला रहमी कहते हैं रिश्तेदारी में जोड़ने को, अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करने की, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, क्या फ़ज़ाइल है, क्या फ़वाइद है, दुनियावी उखरवी सबके बारे में पढ़ेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे सिला रहमी की और कैसे सिला रहमी करने के अहकाम दिए, वो हम देखेंगे। बगैर टाइम वेस्ट किए किताब पे चलते हैं और देखते हैं कि हमारे लिए क्या मौजूद है। अच्छा जी, सिला रहमी, ठीक है। अपने करीबी, ये सिला रहमी की डेफिनेशन है और सिला रहमी की सूरतें भी हैं, शॉर्ट क्वेश्चन में आती होती है। अपने करीबी रिश्तेदारों के साथ अच्छे और बेहतर ताल्लुकात कायम करना, ठीक है। आपस में इत्तेहाद व इत्तेफाक रखना, यानी लड़ाई ना करना, मिल-जुल के रहना। दुर्द कह रहा हूँ, सॉरी, दर्द, खश दर्द, खुशी और गमी में एक-दूसरे के शाना-बशाना चलना, साथ-साथ चलना, शाना-बशाना, साथ-साथ। साथ-साथ चलने के मतलब ये कंधे से कंधा मिला के चल रहे हो और आप अगले बंदे को टॉन्ट कर रहे हो, उसको जो है ना वो गलत कह रहे हो, उसके लिए मुश्किलें खड़ी कर रहे हो, ठीक है? साथ-साथ चलने का मतलब है कि उसको हौसला देना, उनको मोटिवेट रखना, एक-दूसरे के साथ राब्ता रखना, उनका हाल-चाल से आगाह रहना, अगर कोई ज़रूरत है तो उनकी ज़रूरत पूरी करना, एक-दूसरे के यहाँ आना-जाना ताकि आपको मामलात का पता है, रिश्तों को अच्छी तरह से निभाना और एक-दूसरे के हकूक़ का ख़्याल रखना, रिश्तेदारों पर एहसान करना। एहसान हमने पढ़ा था, अच्छे सलूक को कहते हैं। अच्छा सलूक क्या होता है? एहसान हमने कब पढ़ा था? वालिदैन वाले चैप्टर में। इन पर सदका और खैरात करना, अगर माली हवाले से तंग दस्त हैं और कमज़ोर हैं तो इनकी मदद करना और हर लिहाज से इनका ख़्याल रखना सिला रहमी कहलाता है। जबकि करीबी रिश्तेदारों के हकूक़ अदा ना करना और इनकी खबरगिरी, हालात से बाखबर रहना, इनकी खबरगिरी से गफलत बरतना कतरा रहमी कहलाता है कि आपको पता ही नहीं कि आपके रिश्तेदार किन हालात में और आप उनकी कोई मदद नहीं कर रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फैसले से सिला रहमी और रिश्तेदारों के साथ हusन सलूक की तरबियत मिलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को रिश्तेदारों से सिला रहमी की तलकीन के साथ इनके हकूक़ अदा करने की तलकीन फरमाई। हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने खूबसूरत, अब ये मिसालें आ रही हैं, शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकती हैं। हज़रत अबू तलहा अंसारी अपने खूबसूरत बाग और घना बाग राह खुदा में वक्फ करना चाहते थे, डोनेट करना चाहते थे, ठीक है, वक्फ करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू तलहा अंसारी से फरमाया कि वो अपना बाग अपने गरीब रिश्तेदारों को दे दें। चुनांचे इन्होंने बाग अपने अजीज़ और अपने चचा के लड़कों में तकसीम कर दिया कि सबसे ज़्यादा अगर ज़रूरतमंद तुम्हारे किसी माल के, तुम्हारे किसी डोनेशन के हैं तो वो तुम्हारे गरीब, मजबूर, नादार रिश्तेदार हैं। उनमें तकसीम कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक व हस्न और सिला रहमी का एक नमूना ये भी था कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ तोड़ना चाहता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके साथ ताल्लुक़ को जोड़ते। ठीक हो गया ना? अगर कोई शख्स ताल्लुकात कायम रखना चाहता तो इससे ताल्लुक़ कायम करना कोई मुश्किल काम नहीं। मुश्किल तो ये है कि जो आपके साथ ताल्लुक़ तोड़ता है, इसको जोड़ के रखें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ये ना एक टेक्निकल पॉइंट है, ठीक है ना, कि ताल्लुक़ तोड़ता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके साथ ताल्लुक़ जोड़ के रखते हैं, ठीक है ना। लेकिन अगर कोई शख्स जो है ना वो आपकी इज़्ज़त पे हमला कर रहा हो, बार-बार आपको बेइज़्ज़त कर रहा हो, ठीक हो गया ना, तो आपके पास ज़िंदगी में इतना टाइम नहीं है कि आप हर बंदे के पीछे पे जाएँ कि मेहरबानी मेरे से ताल्लुकात ठीक कर लो। ताल्लुकात जोड़ के रखने का ये मतलब है कि अगर कोई बंदा आपसे बात नहीं कर रहा, आपसे ताल्लुक तोड़ चुका है, ठीक हो गया ना, तो हमेशा अपनी लाइफ़ में इतनी स्पेस बाकी रखें कि अगर कोई बंदा वापस आना चाहे, तो उसको आने के लिए जगह मिल जाए। आपने ये नहीं कहना कि मेरी तुम्हारी ज़िंदगी में आज के बाद ताल्लुक ख़त्म है। इसकी ये मतलब है ताल्लुक तोड़ने का। ये मतलब नहीं है कि आप अगले बंदे के पीछे-पीछे जाएँ, उसके तरले मिन्नत करें और उनसे कहें जी मेरे साथ ताल्लुक कर लो, मैं नहीं रह सकता। ठीक है? आपने अपनी इज़्ज़त-ए-नफ़्स नहीं ख़राब करनी। ताल्लुक जोड़ने का मतलब ये है कि अगर कोई बंदा वापस आता है ताल्लुक जोड़ने के लिए, ठीक हो गया ना? तो आपने ये अपनी तरफ से अपने एंड पे ये लूपहोल बंद नहीं करना कि मेरी तरफ से आज के बाद कोई ताल्लुक नहीं। अपने पास हमेशा स्पेस वापस रखें किसी के वापस आने के लिए। ये बात है ताल्लुक जोड़ने की। मुझे मेरे रब ने 9 बातों का हुक्म दिया। मख़फ़ी और एलानिया, हर हाल में अल्लाह ताला से डरते रहना, 1, 2, गुस्से में हूँ या खुशी में हमेशा इंसाफ की बात कहूँ, 3, और दोनों हालतों में इत्तेदाल पर कायम रहूँ, 4, जो मुझसे ताल्लुक़ तोड़े मैं उससे ताल्लुक़ को जोड़ूँ और जो मुझे ना दे इसे मैं अता करूँ, जो मुझ पर ज़ुल्म करे इसे माफ़ कर दूँ। मेरी खामोशी फ़िक्र पर मबनी हो, मेरी खामोशी फ़िक्र पर मबनी हो, यानी जब भी मैं खामोश होता हूँ मैं सोच विचार कर रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि मेरी ज़िंदगी का क्या मकसद है, क्या मामलात है, क्या मानी है। सोच विचार अपनी दुनिया और आखिरत की
میرا بولنا یاد الہی کا بولنا، جب میں بولوں اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار کروں، اور میرا دیکھنا عبرت کا دیکھنا، اور جب بھی میں کسی کو دیکھوں تو مجھے آخرت کی یاد آنی چاہیے۔ عبرت ایسی چیز جس سے آپ سبق حاصل کرتے ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلہ رحمی اختیار کرنے والے شخص کو رزق میں کشادگی اور عمر میں برکت کی ضمانت کرتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی، رزق بڑھے اور اس کی عمر دراز ہو، اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے۔ نہیں جی، آپ کے سارے پرابلمس حل، مسئلوں کے حل رسول اللہ نے ایک حدیث میں بتا دی ہیں۔ آپ چاہتے ہیں آپ کا رزق بڑھے، آپ چاہتے ہیں آپ کی عمر کشادہ ہو، صلہ رحمی کرے۔ اس سے بڑا کوئی فارمولہ نہیں ہو سکتا۔ قطع رحمی کرنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت ناپسند تھا۔ حضرت عبداللہ بن ابی اوفی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج کوئی قطع تعلقی کرنے والا ہمارے پاس نہ بیٹھے۔ تو ایک نوجوان اس مجلس سے اٹھا، اس کا اپنی خالہ کے ساتھ کسی بات پر جھگڑا ہو گیا تھا، اس نے ان سے معذرت کی اور پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت اس قوم پر نازل نہیں ہوتی جس میں کوئی قطع تعلقی کرنے والا موجود ہو۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ تو سر، ہمارے اوپر تو پھر اگر ضلالتیں آ رہی ہیں تو پھر وہ جسٹیفائڈ ہے نا کہ ہم لوگ تو ہر دوسرا بندہ یہی کام کر رہا ہے، ہر دوسرا بندہ یہی کام کر رہا ہے۔ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہا، یا رسول اللہ، میرا ایک چچا زاد بھائی ہے، میں اس سے کوئی چیز مانگنے جاتا ہوں، مجھے کچھ بھی نہیں دیتا، نہ میرے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہے۔ پھر اس سے مجھ سے کوئی کام پڑ جاتا ہے تو وہ آ کر مجھ سے کوئی چیز مانگتا ہے، میں نے قسم کھائی ہے کہ میں اسے کچھ بھی نہیں دوں گا اور نہ اس کے ساتھ صلہ رحمی کروں گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں اس کے ساتھ وہ کام کروں جو اچھا ہے، یعنی اسے صلہ رحمی کروں اور قسم کا کفارہ ادا کروں۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ قسم کا کفارہ ادا کرنے اس لیے رکھا ہوا ہے کہ قسم کے کاموں سے ہم چیپٹر پڑھیں گے آگے جا کے، وہاں پر یہ لائنز آپ کو سمجھ آئے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ایسے کام سے رکنے کی قسم اٹھا لے جو صحیح ہو تو اسے قسم توڑ دینی چاہیے اور قسم کا کفارہ ادا کر دینا چاہیے جو 3 دن کے روزے ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، مثال کے طور پر کوئی شخص کہتا ہے، جسے اس نے کہا میں اس شخص سے قسم کھاتا ہوں کبھی بات نہیں کروں گا، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے کوئی شخص کہتا ہے میں آج کے بعد کبھی نماز نہیں پڑھوں گا، قسم اٹھاتا ہوں، ٹھیک ہو گیا نا؟ تو یہ قسم ایسے کام کی ہے جو آپ نے کام کرنا ہے، اسے رکنا نہیں، قسم آپ نے غلط کام سے رکنے کی اٹھا لی، ٹھیک ہو گیا جی؟ تو پھر آپ قسم توڑ دیں گے اور کفارہ ادا کر دیں گے۔ یہ میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ اگر کوئی شخص واپس آنا چاہے تو جگہ موجود ہونی چاہیے۔ پہلی وحی کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جن اوصاف کو آپ کی صداقت کی دلیل کے طور پر پیش فرمایا، ان میں ایک وصف صلہ رحمی تھا۔ اس کا وصف کہتے ہیں خوبی کو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی نازل ہوئی تو کہا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑا پریشان ہو گئے تھے، obvious سی بات ہے، پہلی مرتبہ آپ کے اوپر یہ فرشتے کی طرف سے وحی نازل ہو تو آپ بھی ڈر جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈرے ہوئے کھا رہے ہیں، حضرت خدیجہ نے ان کو چادر اوڑھی رضی اللہ عنہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آپ پر کبھی سختی نہیں کرے گا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 صفات بیان فرمائی ان وجہ سے، اور ان میں پہلی خوبی یہ تھی کہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرتے ہیں، اس وجہ سے آپ پریشان ہو، اللہ تعالیٰ پر کبھی سختی نہیں کرے گا۔ اعلان نبوت سے پہلے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتہ داروں کا خصوصی طور پر خیال رکھ کر ان کی مدد کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے صلہ رحمی کی اہمیت اجاگر ہوتی ہے۔ ہمیں بھی صلہ رحمی کو فروغ دینے، پھیلانا اور قطع رحمی سے گریز، رکنے کی منع کرنا کوشش کرنی چاہیے۔ صلہ رحمی سے اب افراد میں باہمی یعنی آپسی محبت پیدا ہوتی ہے، خاندانی نظام استحکام پاتا ہے، مضبوط ہوتا ہے، یعنی ایک خاندان کے سارے لوگ اکٹھے ہیں تو آپ کو باہر کسی سے مانگنے کی، کسی کے سامنے اپنی مشکل پیش کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ معاشرتی امن کو فروغ ملتا ہے اور معاشرہ ترقی کی راہ پر چل پڑتا ہے۔ قطع رحمی سے افراد میں نفرت اور دشمنی پروان چڑھتی ہے، جس سے معاشرہ مختلف مسائل کا شکار ہو جاتا ہے اور خاندانی استحکام تہو بالا ہونا برباد ہو جاتا ہے۔ نہیں جی، آپ کا چیپٹر پورا ہو گیا، ہم ذرا ایکسرسائز پہ آتے ہیں۔ ہاں جی، اس کو سالو کریں پوز کر کے، اس کے بعد میں کرواتا ہوں۔ ہاں جی، صلہ رحمی سے مراد ہے کیا؟ رشتہ داروں کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنا۔ عمر اور رزق میں اضافہ اور برکت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کس چیز کا؟ صلہ رحمی کا۔ رشتہ داروں کے ساتھ تعلق ختم کرنا کیا کہلاتا ہے؟ قطع رحمی، اور جوڑنا کیا کہلاتا ہے؟ صلہ رحمی۔ حدیث مبارکہ کی روشنی میں اصل صلہ رحمی کرنے والا ہوتا ہے، یہ بھی نہیں، یہ والا اصل چیز یہ ہے کہ جو تعلق توڑ ہے اس سے تعلق جوڑو۔ حضرت خدیجہ نے پہلی وحی کے نزول کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کی دلیل پر جو صحابہ بیان فرمائے، ان میں سے ایک وصف تھا صلہ رحمی کا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو کس طرح صلہ رحمی کی تلقین فرماتے ہیں؟ حضرت ابو طلحہ انصاری باغ ڈونیٹ کرنا چاہتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے غریب اس طرح بانٹو، انہوں نے اپنے عزیز اور چچا کے لڑکوں میں تقسیم کر دیا۔ صلہ رحمی کو دو اصول ہیں، کتنی ساری ہم نے پڑھی تھی، یہ دیکھیں، ان میں سے کوئی بھی
رابطہ رکھنا، شانہ بشانہ چلنا، درد خوشی اور غمی میں ایک ساتھ چلنا، اتفاق، بہتر تعلقات، آنا جانا، رشتوں کو اچھی طرح نبھانا، حقوق کا خیال، احسان، صدقہ خیرات، مالی مدد، کمزور کی مدد۔ صلہ رحمی کے دو فائدے اور قطع رحمی کے دو نقصانات بھی پڑے۔ فوائد: باہمی محبت پیدا ہوتی ہے، خاندانی نظام استحکام پاتا ہے، معاشرتی امن فروغ ملتا ہے، معاشرہ ترقی کی راہ پر چل پڑتا ہے۔ نقصان: نفرت اور دشمنی پروان چڑھتی ہے، معاشرہ مختلف مسائل کا شکار ہوتا ہے، خاندانی استحکام تہوبالا ہو جاتا ہے۔ صلہ رحمی خاندانی نظام کے استحکام کا باعث ہے۔ کیسے؟ اپنے الفاظ میں بیان کریں کہ کیسے خاندانی نظام جو ہے وہ مضبوط ہوتا ہے صلہ رحمی کی وجہ سے۔ وہ کیسے ہوتا ہے کہ اپنے الفاظ بیان کرنا ہے، میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں بس، ٹھیک ہے؟ جب آپ کے اچھے تعلقات ہوتے ہیں، خاندان والے آپ کی مشکلات میں مدد کرتے ہیں، باہر کسی کو حالات کا بتانا نہیں پڑتا، ٹھیک ہو گیا نا؟ اسی طریقے سے عزت نفس آپ کی ٹھیک رہتی ہے، عزت نفس برقرار رہتی ہے، دوسرے خاندان والوں کی بھی مدد ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب آپ نے کسی کی مدد کی تو آپ کی بھی کوئی نہ کوئی بندہ مدد کرے گا، ٹھیک ہے نا؟ اس طریقے سے آپ اپنے الفاظ میں سوال جو ہے نا بیان کر سکتے ہیں۔ لیں جی، آپ کا چیپٹر ختم ہو گیا، میں ملوں گا آپ سے، مجھے امید ہے آپ کو چیزیں ساری سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کوئی چیز سمجھ دیں گے تو کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے، ورنہ میں ملوں گا آپ سے کسی نیکسٹ سیشن میں۔ انٹل دین، بائے بائے۔